नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिस वक्त नबूवत का ऐलान किया उस वक्त हजरत उमर फारूक की उम्र मुबारक करीबन 27 बरस थी। नबी पाक ने जब तौहीद की दावत दी तो हजरत उमर ने इब्तिदा में उस दावत को कबूल करने से इनकार कर दिया। हजूर ने अल्लाह के हजूर दुआ फरमाई, या अल्लाह, उमर बिन खत्ताब या उमर बिन हशाम दोनों या दोनों में से एक के जरिए इस्लाम की खिदमत फरमा। अल्लाह ने नबी करीम की दुआ को शर्फ़े कबूलियत बख्शी और हजरत उमर फारूक दायरा इस्लाम में दाखिल हुए। हजरत उमर फारूक 40 मर्दों और 11 औरतों के बाद इस्लाम लाए। आपके कबूल इस्लाम से पहले आपके बहनोई हजरत सईद बिन जैद और आपकी बहन हजरत फातिमा बिनते खत्ताब भी दायरा इस्लाम में दाखिल हो चुके थे और उन्होंने अपने कबूल इस्लाम को खानदान के दीगर लोगों और हजरत उमर फारूक से छुपा रखा था। इसी तरह हजरत उमर फारूक के खानदान के एक और शख्स हजरत नईम बिन अब्दुल्ला भी इस्लाम कबूल कर चुके थे। हजरत उमर फारूक इस्लाम कबूल करने वालों के साथ निहायत सख्ती से पेश आते। एक दिन आप इसी कैफियत में तलवार नियाम से निकाले जा रहे थे कि रास्ते में हजरत नईम बिन अब्दुल्ला से मुलाकात हुई। हजरत नईम बिन अब्दुल्ला ने जब आपको इस हालत में देखा तो पूछा, क्यों उमर, कहाँ का इरादा है? आपने कहा कि आज मैं मोहम्मद को कत्ल करने की गर्ज से चला हूँ। हजरत नईम बिन अब्दुल्ला ने हजरत उमर फारूक की बात सुनकर कहा कि उमर, तुम्हारा नफ्स तुम्हें धोखा दे रहा है। तुम क्या समझते हो, अगर तुमने मोहम्मद को कत्ल कर दिया तो बनी अब्द मनाफ तुम्हें छोड़ देंगे? तुम जमीन पर चलने के काबिल भी ना रहोगे। और मोहम्मद को कत्ल करने से पहले तुम अपने घर की खबर लो। तुम्हारी बहन और बहनोई ने इस्लाम कबूल कर लिया है और उन्होंने हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैरवी इख्तियार कर ली है। हजरत उमर फारूक ने जब हजरत नईम बिन अब्दुल्ला की बात सुनी तो रास्ता बदलकर अपनी बहन के घर रवाना हो गए। हजरत उमर की बहन और बहनोई के घर उस वक्त हजरत खुब्बाब बिन अलारत मौजूद थे जो उन्हें सूरत ताहा की तालीम दे रहे थे। हजरत उमर के कदमों की आहट सुनकर हजरत सईद बिन जैद ने हजरत खुब्बाब को घर के एक कोने में छुपा दिया। हजरत उमर फारूक घर में दाखिल हुए और पूछा कि तुम लोग अभी क्या पढ़ रहे थे? आपकी बहन हजरत फातिमा बिनते खत्ताब ने कहा कि कुछ भी नहीं। आपने कहा कि क्यों नहीं? मैंने खुद अपने कानों से तुम दोनों को कुछ पढ़ते सुना है और मुझे ये भी मालूम हो गया है कि तुम दोनों ने मोहम्मद के दीन की पैरवी इख्तियार कर ली है। आपने ये कहते ही अपने बहनोई हजरत सईद बिन जैद के मुंह पर तमांचा दे मारा। हजरत फातिमा शोहर को बचाने के लिए आगे बढ़ी तो आपने उनको धक्का दे मारा जिससे उनका सर फट गया और खून बहना शुरू हो गया। हजरत सईद बिन जैद ने हजरत उमर फारूक के जलाल की परवाह किए बगैर कहा कि हाँ, हमने इस्लाम कबूल कर लिया है और नबी पाक पर दिलो जान से ईमान ले आए हैं। हजरत उमर ने बहनोई का सख्त लहजा और बहन का बहता हुआ खून देखा तो कदरे शर्मिंदा हो गए और कहने लगे, अच्छा, मुझे भी वो सफ़ात दिखाओ जो तुम पढ़ रहे थे, मैं तुम्हें वो पढ़कर वापस कर दूंगा। हजरत फातिमा ने कहा कि उन सफ़ात को कोई नापाक शख्स नहीं छू सकता, इसके लिए पहले तुम्हें गुस्ल करना होगा। हजरत उमर फारूक ने गुस्ल किया और अपनी बहन और बहनोई से उन सफ़ात का मुतालबा किया। हजरत फातिमा ने खुद सूरत ताहा की तालीम शुरू की। जब वो इस आयत पर पहुंची जिसका तर्जुमा है, बेशक मैं ही अल्लाह हूँ और मेरे सिवा कोई दूसरा माबूद नहीं, इसलिए तुम मेरी इबादत करो और मेरी ही याद में नमाज पढ़ा करो, तो हजरत उमर फारूक की आंखों से आंसू निकल गए और कहने लगे कि किस कदर अच्छा और अजमत वाला कलाम है। फिर आप बेइख्तियार पुकार उठे, मैं गवाही देता हूँ कि अल्लाह के सिवा कोई इबादत के लायक नहीं और हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं। हजरत खुब्बाब जो के घर के अंदर छुपे हुए थे, उन्होंने जब हजरत उमर फारूक की जुबान मुबारक से ये कलमात सुने तो बाहर निकल आए और कहने लगे, उमर, मैंने कल ही हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दुआ फरमाते सुना था कि या इलाही,
عمر بن خطاب اور عمر بن ہشام دونوں میں سے ایک کے ذریعے دین اسلام کو توقیت پہنچا۔ اللہ نے نبی پاک کی دعا قبول فرمائی اور دین اسلام کو تمہارے ذریعے توقیت پہنچائی۔ حضرت عمر فاروق کے قلب پر رکت طاری ہو گئی اور حضرت خباب سے کہنے لگے کہ مجھے اسی وقت نبی پاک کی خدمت میں لے جاؤ۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس وقت کوہ صفا کے نواح میں دار ارقم میں موجود تھے۔ حضرت عمر فاروق دار ارقم روانہ ہو گئے۔ صحابہ کرام نے جب حضرت عمر فاروق کو آتے دیکھا تو حضور کو اس بات کی اطلاع پہنچائی۔ نبی کریم کے چچا حضرت حمزہ جو کہ اس وقت نبی پاک کے پاس موجود تھے، انہوں نے جب حضرت عمر فاروق کے متعلق سنا تو فرمایا کہ عمر کو آنے دو، اگر تو وہ بھلائی کے ارادے سے آیا ہے تو اس کے ساتھ بھلائی ہی ہوگی، اگر وہ کسی برائی کے ارادے سے یہاں آیا ہے تو میں اس کا سر قلم کر دوں گا۔ حضرت عمر فاروق جس وقت دار ارقم میں داخل ہوئے تو حضور پاک نے آپ کا دامن پکڑ کر فرمایا، عمر کیا ارادہ لے کر آئے ہو؟ حضرت عمر فاروق نے عرض کیا، یا رسول اللہ، اسلام قبول کرنے کی غرض سے آیا ہوں۔ حضور نے حضرت عمر فاروق کی بات سن کر نعرہ تکبیر بلند کیا اور صحابہ کرام نے جواب میں اللہ اکبر کا نعرہ بلند کیا، جس سے کوہ صفا کی پہاڑیاں گونج اٹھی۔ روایت میں موجود ہے کہ جس وقت حضرت عمر نے اسلام قبول کیا تو آپ ابو جہل کے گھر تشریف لے گئے۔ ابو جہل نے آپ کو دیکھ کر کہا، اے بھانجے کیسے آنا ہوا؟ حضرت عمر نے فرمایا کہ میں تمہیں بتانے آیا ہوں کہ میں نے اسلام قبول کر لیا ہے، اور اگر اب تم نے حضور کے بارے میں کچھ غلط کیا یا کہا تو مجھ سے برا کچھ نہ ہوگا۔ ابو جہل نے حضرت عمر فاروق کی بات سن کر کہا، اللہ تمہیں اور تمہاری اطلاع کو ذلیل کرے۔ حضرت عمر نے اسلام قبول کرنے کے بعد حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے عرض کیا، یا رسول اللہ، جب ہمارا دین برحق ہے، مشرکین باطل ہیں، تو پھر ہم اس دین کو پوشیدہ رکھ کر کیوں عبادت کرتے ہیں؟ آپ مجھے اجازت دیجئے۔ اسلام قبول کرنے سے پہلے میں کفر یا مجالس میں بھی اعلانیہ شرکت کرتا تھا۔ اب بھی میں دین اسلام کی محافل کا بھی خوب چرچا کروں گا اور دیکھوں گا کہ کس میں اتنی جرت ہے کہ وہ آپ اور صحابہ کرام کی طرف گندی نظروں سے دیکھ سکے۔ نبی پاک کی اجازت کے بعد حضرت عمر فاروق خانہ کعبہ میں تشریف لے گئے اور مشرکین مکہ کو مخاطب کرتے ہوئے فرمایا، اے لوگو، جو شخص مجھے جانتا ہے اسے خوب معلوم ہے، اور جو مجھے نہیں جانتا اسے معلوم ہونا چاہیے کہ میں عمر بن خطاب ہوں۔ اے مشرکین مکہ، میں نے اسلام قبول کر لیا ہے اور حضور کی اطاعت اختیار کر لی ہے۔ میں تمہیں بھی نبی پاک کی اطاعت کی دعوت دیتا ہوں۔ اگر تم نے اس دعوت کو قبول کرنے میں سستی دکھائی تو عنقریب میری تلوار تمہاری گردنوں پر ہوگی۔ اس اعلان کے بعد حضرت عمر نے بیت اللہ شریف کا طواف کیا اور بلند آواز سے کلمہ طیبہ کا ورد جاری رکھا۔ روایت میں موجود ہے کہ حضرت عمر اسلام قبول کرنے کے بعد نبی کریم ظہر کی نماز کی ادائیگی کے لیے بیت اللہ شریف تشریف لے گئے۔ آپ کے دائیں جانب حضرت ابو بکر، بائیں جانب حضرت حمزہ، سامنے حضرت علی اور سب سے آگے حضرت عمر فاروق تھے۔ حضور ان صحابہ کرام کے پھیرے میں بیت اللہ شریف پہنچے اور نماز ظہر ادا فرمائی۔ حضرت عمر کے اسلام قبول کرنے کے بعد حضور کی بیت اللہ شریف میں نماز کی ادائیگی کو دیکھ کر مشرکین مکہ آگ بگولا ہو گئے، مگر حضرت حمزہ اور حضرت عمر فاروق کے رعب کی وجہ سے وہ کچھ نہ کر سکے۔ حضرت عبداللہ بن مسعود سے روایت ہے کہ جب حضرت عمر فاروق نے اسلام قبول کیا تو اسلام کھل کر سامنے آ گیا اور اس کی اعلانیہ دعوت دی جانے لگی۔ لوگ کعبۃ اللہ کے گرد حلقہ بنا کر بیٹھنا شروع ہو گئے اور بیت اللہ شریف کا طواف کرنے لگے اور زیادتی کرنے والوں سے سختی سے پیش آنا شروع ہو گئے۔ روایت ہے کہ جب حضرت عمر فاروق نے اسلام قبول کیا اس کے بعد اسلام کو کبھی زوال نہ آیا اور مسلمانوں کو کبھی رسوائی کا سامنا نہ کرنا پڑا۔ جب حضرت عمر فاروق اسلام لائے اس کے بعد اسلام پردے سے باہر آ گیا اور اعلانیہ دعوت اسلام دی جانے لگی۔ حضرت ابن عباس سے مروی ہے کہ جس دن حضرت عمر فاروق نے اسلام قبول کیا اس روز حضرت جبرائیل امین نے نبی پاک کی بارگاہ میں حاضر ہو کر عرض کیا،
یا رسول اللہ، عمر کے اسلام قبول کرنے کی خوشی جتنی زمین والوں کو ہے اتنی ہی خوشی آسمان والوں کو بھی ہے۔ حضرت عمر فاروق باسط نبوی کے دوسرے برس ایمان لائے۔ آپ سے پہلے ایمان لانے والے مردوں کی تعداد 40 اور عورتوں کی تعداد 11 تھی۔ آپ کے قبول اسلام کے بعد دین اسلام دن رات ترقی کی منازل طے کرتا رہا اور لوگ جوک در جوک اسلام قبول کرتے رہے۔